شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن مبارك مبارك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللہ رب العالمین آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اور خیر و عافیت میں رکھے اور صحت و تندرستی عطا فرمائے. آپ کا سوال یہ تھا کہ افطاری سے پہلے انسولین کا انجیکشن شوگر کا مریض لے سکتا ہے یا نہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ لجنہ دائمہ اور سعودی عرب کی افتاء کمیٹی سے پوچھا گیا کہ انسولین کا جو انجیکشن ہے اس کے لینے سے روزہ پہ اثر پڑتا ہے. انہوں نے جواب دیا کہ حقن الانسولین غیر مفطرہ لانہا لیست طعاما ولا شرابا. کہتے ہیں کہ انسولین کا انجیکشن اس سے روزہ خراب نہیں ہوتا ہے کیونکہ یہ نہ تو کھانا ہے اور نہ پینا ہے اور نہ کھانا اور پینا کے معنی میں آتا ہے, اس لیے روزہ بالکل صحیح ہے. روزے پہ کوئی اثر نہیں پڑتا ہے انسولین کے انجیکشن لینے سے. واللہ اعلم بصواب. شہر رمضان